کرونا وائرس سے بچاؤ کے حفاظتی اقدامات، میرج ہال میں شادی پر پابندی کا اطلاق، شادی اور ولیمہ کی تقریبات کرونا وائرس کی نظر ہو گئیں، میرج ہال بند ہونے پر پکی پکائی دیگیں گھر میں لے جانے لگے، تحصیل انتظامیہ کی طرف سے کرونا وائرس سے بچاؤ کے سلسلہ میں حفاظتی اقدامات کے تحت میرج ہال میں شادی اور ولیمہ کی تقریبات منسوخ ہونے سے باراتیوں کو سخت پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ اسسٹنٹ کمشنر مس مرحبا نعمت کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے میرج ہال مالکان نے باراتوں کو واپس بھیج کر میرج ہال کو تالے لگا دیے۔ شہری میرج ہالوں سے پکی پکائی دیگیں واپس گھر لے گئے۔ میرج ہال مالکان نے اسسٹنٹ کمشنر مرحبا نعمت سے ایک دن کی مہلت مانگی تھی، مگر اسسٹنٹ کمشنر مرحبا نعمت نے پنجاب حکومت کی ہدایت کے تحت کرونا وائرس کی روک تھام پر سختی سے عمل درآمد کے پیش نظر ایک دن کی مہلت دینے سے انکار کرتے ہوئے سخت کارروائی کا عندیہ دیا تھا، جس پر عمل درآمد کے تحت میرج ہال مالکان نے شادی کی ہونے والی تقریبات کو منسوخ کر کے پکا پکایا کھانا شادی والوں کے حوالے کر دیا۔ ادھر سردار میرج ہال پہ تقریباً 400 لوگوں کا پروگرام تھا، دو براتیں آئی تھیں، گورنمنٹ کی پابندی کی وجہ سے ہم نے ان دونوں براتوں کو واپس بھیجا ہے اور ہمارا جو ہے ادھر کافی لاس ہوا ہے ہمارا، اور ہم نے گورنمنٹ قوانین کے مطابق اس کو آف کر دیا ہے اور جب تک یہ پابندی ختم نہیں ہوتی یہ آف ہے۔ جی آج ہمیں اچانک اسی آفس سے بلا کے تنبیہ کی گئی کہ اپنے میرج ہال بند کر دیں اور اس کو وائنڈ اپ کر دیں۔ ہمارا پارٹی کا کھانا تیار تھا، رات اور ولیمے کے لیے لوگ آئے ہوئے تھے، ہمیں آج کے ان سے ایکسکیوز کرنا پڑا اور ہمارا لاس ہوا ہے، جو کھانا ہے وہ مطلب ضائع ہوا ہمارا اور ہمیں فائنینشلی لاس کا سامنا کرنا پڑا، اور الٹا براتیوں کو اور ولیمہ والوں کو بڑی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا، تو ہم اسے اگری نہیں ہیں۔ کم از کم ایک دن کا ضرور ٹائم دیا جاتا تاکہ جو لوگ آئے ہوئے تھے ان کو ٹریٹ کیا جاتا، یہ غلط ہے، ہم اس کو کنڈم کرتے ہیں۔